अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह के फजलो करम से बिल्कुल ठीक होंगे और माशाल्लाह माशाल्लाह अपना रमज़ान मुबारक को एंजॉय कर रहे होंगे। अल्लाह ताला आपकी इबादत को, आपके रोज़ों को कबूल करे और आपके माल में, जान में, औलाद में, घर बार में, रिश्तेदारों में, वालदैन में, बहन भाइयों में, शौहर बच्चों में हर तरह की सुकून, खुशियाँ, इत्तेफाक और प्यार मोहब्बत अता फरमाए। चलिए अब हम अपने मकसद की तरफ आते हैं। आपने पढ़ना क्या है? बाद नमाज फजर सूरह फातिहा 40 मरतबा, यानी अलहम्द शरीफ जो है ना मुकम्मल 40 मरतबा आपने पढ़नी है। और चौथा कलमा आपने 21 मरतबा पढ़ना है। चौथा कलमा याद रहेगा ना, भूलेंगे तो नहीं। चौथा कलमा ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीतु व हुवा हय्यु ला यमूतु अबदन अबदा जुल जलाली वल इकराम बियदिल खैर व हुवा ला कुल्ली शैइन कदीर। ये चौथा कलमा है। अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, उसी की बादशाही है और उसी के लिए तमाम तारीफ है। वो जिंदा करता है और वही मारता है। वो जिंदा है जो मरेगा नहीं, भलाई इसी के हाथ में है और वो हर चीज पर कादर है। ये चौथा कलमा है। ये आपने 21 दफा यानी 21 टाइम पढ़ना है। और सूरह फातिहा को आपने 40 टाइम पढ़ना है, 40 मरतबा अलहम्द शरीफ। और पांचवा कलमा फिर आपने जोहर के वक्त पांचवा कलमा पढ़ना है। पांचवा कलमा आपको पता ही है, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन अज़नबतुहु अमदन औ खतान सिर्रन व अलानियतन व अतूबु इलैहि मिनज़ ज़ंबिल्लज़ी आलमु व मिनज़ ज़ंबिल्लज़ी ला आलमु इन्नका अंतल अल्लामुल गुयूबी व सितारुल उयूबी व गफ्फारुज़ ज़ुनूबी व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। मैं अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ जो मेरा परवरदिगार है हर गुनाह से जो मैंने किया जानबूझकर या भूलकर, दर पर्दा या खुल्लम खुल्ला। और मैं तौबा करता हूँ इसके हुजूर इस गुनाह से जो मुझे मालूम है और इस गुनाह से जो मुझे मालूम भी नहीं। बेशक तू गैबों का जानने वाला है और ऐबों का छुपाने वाला है और गुनाहों का बख्शने वाला है। और गुनाहों से बचने की ताकत और नेक काम करने की कुव्वत अल्लाह ही की तरफ से है जो आली शान और अजमत वाला है। ये जो है ना जगह इसकी सितारुल अयूबी व गफ्फारुज़ ज़ुनूबी व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ये आप वैसे इतना हिस्सा भी अलग कोई तस्बीह, 2 तस्बीह पढ़ सकते हैं दिन में या कुछ दफा। आपका कोई भी ऐसा काम हो जो आप कहें कि ये मैं जा रहा हूँ, मेरे कागज में ये मेरी चीज में छोटी मोटी गलती है, ये कहीं नजर ना आए। इंटरव्यू देने जा रहे हैं, एम्बेसी में वीजे के लिए जा रहे हैं, आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं, आपके पासपोर्ट में छोटा मोटा कोई डेट वेट की गलती हो गई है और कोई इसी तरह हजार छोटी मोटी चीजें भी, हमारे लिए तो वो भी नामुमकिन है ना ठीक करना। तो आप ये पढ़ के ना सितारुल उयूबी व गफ्फारुज़ ज़ुनूबी व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। बेशक तू गैबों का जानने वाला, क्योंकि उससे तो कोई चीज छुपी नहीं हुई है। गैब तो सिर्फ अल्लाह ही जानता है ना। गैब का मतलब ही है छुपा हुआ। आप और मैं तो नहीं जान सकते, ना अपना ना किसी का। वो गैबों का जानने वाला है और ऐबों का छुपाने वाला है। और वो हमारी गलतियों को, ताइयों को छुपा देता है, जैसे लिबास हमारे जिस्म को छुपा देता है, इसी तरह जैसे हमारी खामोशी हमारी हजार गलतियों को छुपा देती है। तो ये आपने 21 मरतबा पढ़ना है। मुझे इससे याद आया कि मेरा छोटा बेटा है ना हारिस, उसके बच्चे 2014 में जब वो बिल्कुल छोटे छोटे थे, उनको ये सारे कलमे आते थे। उन्होंने मुझे कहा दादा ये 5वां कलमा हम सुना रहे हैं, आर्यन और ज़ारा आप भी सुनाएं। तो मैंने उनको सुनाया तो खुश हो गए। फिर वो कहते हैं बिग दादा, मेरे हस्बैंड को ना बिग दादा, मुझे स्मॉल दादा कहते थे, उन्हें बिग दादा। तो बिग दादा आप भी सुनाएं। तो उनको नहीं आया, बच्चे इतना हंसे कि हमें आता है और बिग दादा को नहीं आया। लिहाजा अपने बच्चों को
اچھے قاری صاحب سے جو نیک بھی ہوں، شریف ہوں، حیادار ہوں، اللہ کا خوف رکھنے والے ہوں، کیونکہ اب آپ بچے بھی کسی پہ بھروسہ کر کے اس کے سپرد نہیں کر سکتے. اس سے بچوں کو پڑھائیں، لیکن ایک نہ ایک بندہ ضرور ایسا ہو جو کہ نگرانی پہ ہو، چاہے وہ اندر بیٹھا ہو چاہے باہر، جو پل پل کا سن رہا ہو کوئی کیا بول رہا ہے اور کیا پڑھا رہا ہے، تاکہ آپ کے بچے اچھی ایجوکیشن لے سکے. اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، صحت زندگی خوشیوں والی دے، اور ہر برائی سے اپنی پناہ میں رکھے، اور اپنے والدین کا آنکھوں کا تارا اور ٹھنڈک بنا کے رکھے، آنکھوں کی روشنی بنا کے رکھے، بیٹا ہے چاہے بیٹی ہے، اور خاندان کے لیے ایسی عزت ایسا نام پیدا کریں جس پہ خاندان والے اللہ کا شکر، اللہ کے رسول کا شکر اور اللہ کے شکرانے میں فخر کر سکے کہ ہماری نیک اولاد ہے. چلے جی، اس میں ایک اور آپ نے پڑھنا ہے ظہر میں، یا حیو یا قیوم، وہ سدا قائم ہے سب کو تھامے رکھنے والا. یہ پڑھنا ہے آپ نے 133 بار، 1033 133، اتنی دفعہ ظہر کے بعد پڑھنا ہے. اب آپ آ جائیے بعد نماز عصر، اس میں آپ نے دعائے جمیلہ پڑھنی ہے 3 مرتبہ، یا جمیلو یا اللہ، یا قریبو یا اللہ، یا عجیبو یا اللہ، یا مجیبو یا اللہ، یہ مکمل برحماتی کے یا ارحم الراحمین تک دعائے جمیلہ 3 دفعہ عصر کے بعد. اور اس کے بعد سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف 11 مرتبہ. اور اس کو پڑھ کے آپ نے پانی پہ دم بھی کرنا ہے، اس کو پینا بھی ہے، کھانے میں بھی ڈالیں اور اپنے گھر میں سپرے کریں. آپ کی صحت، آپ کی تندرستی کی ضامن ہوگی وہ یہ پڑھائی، اور آپ کے گھر کی مال جان کی عزت آبرو کی حفاظت کی چھڑکاؤ سے. اچھا، اب آپ مغرب پہ آ جائیے، سورہ التین 11 مرتبہ پڑھنا ہے، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناہ اسفل سافلین الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلہم اجر غیر ممنون فما یکذب بعد بالدین الیس اللہ باحکم الحاکمین. دیکھیں اللہ نے کیا کہا ہے، انجیر کی قسم، زیتون کی قسم اور طور سینا کی قسم. بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے، پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور اس امن والے شہر کی قسم، بے شک ہم نے انسان کو اچھی صورت میں پیدا کیا، پھر آہستہ آہستہ اس کی حالت کو بدل کے پست سے پست کر دیا. پست سے پست کب ہوتا ہے؟ جب وہ برائیوں میں، جب وہ گناہوں میں، جب وہ ذلیل حرکتوں میں گرتا چلا جائے. تو ظاہر ہے اللہ اور اس کے رسول اور فرشتوں کی نظر میں اور انسانوں کی نظر میں وہ پست سے پست ہو جاتا ہے. اس طرح کے گند کا کیڑا، کیا اس کی عزت ہے. اللہ سب کو سمجھ دے اور عقل دے. مگر جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے، بس ان کے لیے بے انتہا اجر ہے. پھر تو کیوں جھٹلاتا ہے جزا کے دن کو؟ کیا اللہ سب سے بڑا حاکم نہیں ہے؟ اللہ پوچھ رہا ہے کہ اللہ سب سے بڑا حاکم نہیں ہے؟ اللہ تو ہی تو حاکم اعلیٰ ہے، تیری ہی تو حکمرانی ہے، اور کوئی حاکم کون ہے؟ باقی تو سب کے پاس تیری دی ہوئی چیزیں ہیں، بورو کی ہوئی، ادھار ملی ہوئی، جب مرضی چھین لے، جب مرضی دے دے. تو ہی تو ہے جس کا اپنا ہے سب کچھ، جو کن کہے تو دنیا بنا دے، اور جس کا اشارہ ہو جو وہی ہو جائے. اچھا، پھر یہ دعا آپ نے پڑھنی ہے 21 مرتبہ، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین سورہ المومنون کی آخری ہے. اے میرے رب، میری مغفرت فرما اور مجھ پر رحم فرما، اور تو سب سے اچھا رحم فرمانے والا ہے. یہ 21 دفعہ پڑھنی ہے. اور سورہ التین 11 مرتبہ یاد رکھنا ہے مغرب کے بعد. اور اللہ کا نام ہے یا حافظ 50 دفعہ، اور اللہ کا نام جو ہے یا رحمان 50 دفعہ، اور اللہ کا نام ہے یا ناصر یا رحمان 50 دفعہ ملا کے پڑھنا ہے. یا ناصر یا رحمان، اللہ کے ناموں کے یہ 2 جوڑ کے یہ بھی 50 دفعہ پڑھنا ہے مغرب کے بعد. اب آ جائے عشاء پہ، سورہ مزمل 3 بار پڑھے اور یہ دعا 100 دفعہ پڑھے. ربنا
आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना राशिदा। सूरह कहफ की आयत नंबर 10। ऐ हमारे रब, हमें अपने पास से रहमत अता फरमा और हमारे काम में हमारे लिए राहयाबी के सामान पैदा कर दे। आपको पता है ये बिगड़े हुए काम बनाने के लिए दुआ है। 100 दफा तो आप पढ़े ना, लेकिन अगर आपकी हिम्मत हो तो आप इसको 313 दफा पढ़ लें। ये तो दिस इज अप टू यू कि आप कितना पढ़ना चाहते हैं। याद रखना है तो ये रमजान का आपने अपनी नमाजें, तस्बीहात, कुरान पाक की तलावत, कलाम पाक की तलावत में कोशिश किया करें कि तर्जमे के साथ पढ़ें, चाहे थोड़ा पढ़ा जाए। ये नहीं कि आप कई सपारे पढ़ लें और पता हो ही ना कि हम क्या कर रहे हैं। ये तो ऐसे ही होगा जैसे कोई किसी अंजीर जैतून के बाग में से गुजर जाए और पता हो ही ना कि मक्की से गुजर, ना खाया ना पिया ना देखा ना कोई फायदा लिया और आप उसमें से गुजर गए। खुशबू के दुकान पे गए और ऐसे कोयलों की बदबू लगा के आए, खुशबू को कुछ लिया ही नहीं। तो ये आप याद रखें कि आपने कुरान पाक को मतलब से पढ़ना है, चाहे आपसे आधा सपारा पढ़ा जाए, सब ठीक है। वैसे आप एक पढ़ सकेंगे, एक वक्त में एक सपारा पूरा पढ़ लिया और अगले वक्त में उसका पढ़ लिया तर्जमा, या एक 4 रकू पढ़े, आप जब रुबा पे पहुंचे उसका तर्जमा पढ़ लिया, फिर जब निस्फ पे पहुंचे रुक के फिर उसका तर्जमा पढ़ लिया, इसी तरह जब 1/3 कर लिया फिर उसका पढ़ लिया, जिसको पता नहीं सलासा कुछ इस तरह ही कहते हैं, फिर जब फुल हो गया फिर उसका उतने का पढ़ लिया। एक दिन में आप यूं भी डिवाइड कर सकते हैं। अच्छा, अब मैं आपको बताती हूँ कुरान की एक ऐसी आयत, यकीन करें अब मुझे अपनी डायरियां मिल गई हैं, इतनी बातें हैं मुझे समझ नहीं आ रही क्या पकड़ूं क्या छोड़ूं, लेकिन हमें इस तरह ही चलना पड़ेगा ना कि जो लोग लिख सकें हम उनको बता सकें और वो उसको लिख सकें, याद कर सकें और अमल कर सकें इंशाअल्लाह। बशर्ते जिंदगी और तंदुरुस्ती, अल्लाह आप सबको भी सलामत रखे। सब कुछ मैं आप लोगों तक पहुंचाऊंगी और यकीनन मेरा अल्लाह मुझे जरूर मोहलत देगा कि मैं सदका जारिया के काम को बता सकूं। अच्छा, आप वजीफा बराए अदाए कर्ज, आपको पता है आजकल पूरी इकोनॉमी कर्ज पे चल रही है, लोग कर्ज पे चल रहे हैं। गाड़ी बैंक से फाइनेंस, घर मॉर्गेज, क्रेडिट कार्ड उस पे शॉपिंग, हत्ता के फ्यूल लेना उसका कार्ड, किसी और जगह से कोई चीज लेनी उसके कार्ड, हर चीज, प्लॉट ले रहे हैं इंस्टॉलमेंट पे, हर चीज कर्ज पे चल रही है। इवन के जो हम अपनी किटी पार्टी करते हैं, पार्टियां कमेटियां, तो वो भी कभी पहली दूसरी चौथी पांचवी निकल आई तो खत्म हो रही है 30 के बाद 35 के बाद, तो बाकी कर्ज ही है ना, अगले सांस का नहीं पता। तो कर्ज को उतारने के लिए क्या करना, रिस्क की तंगी को दूर करने, कर्ज से छुटकारा हासिल करने के लिए, अलावा अजीम बुखल कंजूसी से निजात के लिए ये वजीफा मुफीद और मौसर है। मैं आपको थोड़ी थोड़ी चीजें इसलिए बता रही हूँ आपके ब्रेन में नक्श हो सके और आप लिख सकें। मैं आपको इसलिए, वरना मैं तो बोलती जाऊं पूरी रात लिखाती जाऊं, फायदा कुछ नहीं होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आराअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुल यतीम वला यहुज़्ज़ु अला तआमिल मिस्कीन फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊन व यमनऊनल माऊन। ये जो है आपने इसको हस्बे जरूरत 40 दफा पढ़े या 100 दफा पढ़े। कर्ज के लिए तो 100 दफा ही पढ़े, तंगी को दूर करने के लिए भले 40 दफा पढ़ लें, आपकी अपनी मर्जी है, जो आपका दिल चाहे, चाहे 11 बार पढ़ लें। पहले आप अल्लाह की तारीफ करें, इस्तगफार करें, अव्वल आखिर 11 दफा दुरूद शरीफ पढ़े। इस वजीफा का बेहतर वक्त है बाद नमाज फजर तुलुए आफ्ताब से पहले और बाद नमाज असर गुरूब आफ्ताब से पहले। इस वजीफे को कम अज कम भी 40 दिन पढ़ें, लेकिन अगर आप ये पढ़ते ही रहें ताकि आप कर्ज से बचे ही रहें, तो मेरे ख्याल में ये ज्यादा बेहतर सोल्यूशन नहीं है। मेरे ख्याल में तो ये ज्यादा बेहतर है, लिहाजा ये कौन सा मुश्किल है। आप ये कर सकते हैं कि पहले 100 दफा पढ़ते हैं, फिर उसको 40 पे ले आए या 11 पे ले आए, अब लेकिन पढ़ते रहें।
اللہ کو آپ کا تولنا نہیں ہے، اللہ کو آپ کی نیت کا دیکھنا ہے اور آپ کے شوق کو دیکھنا ہے اور اس حساب سے آپ کو پھل دینا ہے۔ اب ہم اللہ کے نام پہ آتے ہیں، الرحمن، نہایت مہربان، غفلت و نسیان اور شقاوت قلبی سے نجات کا وظیفہ، یا رحمان۔ فوائد و تاثیر میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اس وظیفہ کو ہر نماز کے بعد 100 بار پڑھنے سے غفلت، نسیان اور دل کی سختی سے چھٹکارا ملتا ہے اور دنیاوی امور میں غیبی مدد حاصل ہونے کے ساتھ اللہ کی رضا اور اس کی نعمتیں نصیب ہوتی ہیں۔ اس وظیفہ کو جمعے کے دن نماز عصر کے بعد قبلہ رو ہو کر یا اللہ یا رحمان کے الفاظ سے غروب آفتاب تک کیا جائے تو اللہ سے جو مانگا جائے وہ عطا ہوگا۔ خدا کی قسم صحیح ہے۔ پتہ ہے میرا بیٹا بڑا جو ہے اسامہ، اللہ زندگی دے میرے بچوں کو اور سب کے بچوں کو، سب کے بچے ایسے ہی ہیں جیسے میرے بچے، تو وہ اس کو بیچ میں شوق آ گیا، ظاہر ہے اپنے باپ والا شوق کہ مجھے اپنے ایئر فورس یا آرمی کے لیے جانا ہی جانا ہے، جانا ہی جانا ہے۔ پہلے بھی کیڈٹ کالج حسن عبدال میں ہی ماشاءاللہ پڑھ رہا تھا 5 سال سے۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے، تو کہتا مما میں ادھر سلیکٹ ہو جاؤں تو اس کے لیے آپ پڑھیں۔ میں نے کہا میں تو پڑھوں گی لیکن تم خود بھی تو پڑھو۔ اس نے بولا میں کیا پڑھوں؟ تو میں نے کہا یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یہ بلا تعداد تسبیح تو پکڑ لو لیکن پڑھتے ہی جاؤ۔ عصر کی اذان ہو جائے نماز پڑھ کے بیٹھ جاؤ، مغرب کی اذان تک پڑھتے ہی رہو، جب اذان سن لو سجدے میں جاؤ، دعا کرو اور اس کے بعد تم نماز پڑھو۔ 3 جمعے نہیں گزریں گے تمہارا کام ہو جائے۔ تو میں نے کہا، میں نے سوچا یہ پڑھ لے اور میں کیا کروں گی کہ 3 جمعے سورۃ مزمل 313 دفعہ اس کے کام کے لیے پڑھ لوں گی، دونوں چیزیں پڑھی جائیں گی۔ تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ میرا بیٹا ادھر سلیکٹ ہو گیا بہت اچھے طریقے سے، ماشاءاللہ۔ اللہ عزت دے، اللہ تندرستیاں دے بچوں کو، اللہ آنکھوں کی پٹیاں ہیں تو آنکھوں کا سکون، چین، دل کا راحت بنا کے ہی رکھے، اللہ ہمیشہ ان کی اچھی خوشبودار خبریں دے۔ اب تو بچے بھی سب کے 2 3 تو بچے ہیں، اللہ رہتی دنیا تک سلامت رکھے۔ بچے چاہے کسی کے 2 درجن ہے، اولاد تو اولاد ہے نا، جانوروں کو بھی اپنے بچے پیارے ہیں۔ عام معمول یہ ہے کہ آپ اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر اس کا ورد 100 مرتبہ روزانہ کریں۔ اس وظیفہ کو حسب ضرورت آپ 11 دن، 40 دن یا اس سے بھی زیادہ عرصہ کے لیے جاری رکھ سکتے ہیں۔ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے اپنے حساب سے۔ میں کسی کو یہ پابندی نہیں لگانا چاہتی کہ وہ کیا کرے کتنا کرے، یہ وہ دیکھ لے کہ اپنے حساب سے پڑھے۔ کوئی خاص کام ہے تو پھر 3 جمعے یا اللہ یا رحمان پڑھے، اور ویسے ہر روز 100 دفعہ پڑھ لیا کرے یا رحمان یا رحمان یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، اے اللہ تو ہی رحمان ہے، تو ہی یعنی نہایت مہربان ہے۔ جب اللہ کو آپ نہایت مہربان نہایت مہربان نہایت مہربان کہتے جائیں گے تو کیا اللہ مہربانی کرنا چھوڑے گا؟ کبھی بھی نہیں، نیور نیور۔ لہٰذا اس کے منت ترلے میں لگے رہیں، اللہ پاک آپ کو کامیابیوں سے نوازے گا، آپ کے کام بگڑے بنائے گا، آپ کی دعاؤں کو شرف قبولیت بخشے گا۔ اللہ آپ کے روزوں میں آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور اللہ پاک ساری وہ خیر و برکتوں سے آپ کی جھولیاں بھر دے جو آپ اللہ سے مانگ رہے ہیں اس مانگنے کے مہینے میں۔ میں آپ کو سب کو دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں، امید ہے کہ آپ بھی مجھے، میرے شوہر کو، بچوں کے بچوں کو یاد رکھیں گے کہ اللہ ہر آفت مصیبت سے بچا کے رکھے۔ اور مجھے امید ہے کہ آپ میری بہن بھائی، ان کے بچوں کے لیے، میرے خاندان، میرے والدین، ننیحال، ددیال، سسرال، سب کے لیے دعا کریں گے۔ اللہ جو والدین میں چلے گئے اللہ ان کے درجات بلند کرے، اللہ میرے ملنے والے جاننے والے جو بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے، اور جتنے میرے نیبرز میں ہیں، میرے اپنے رشتہ داروں میں ہیں، بہت پیارے رشتے ہیں، جو جس کو کہتے ہیں نا پھولوں کی آب، پھولوں کی طرح کے رشتے، وہ اللہ ان کو صحت دے۔ میرے ہمسایوں میں
ان کو اللہ صحت دے، ہر بیمار کو صحت دے جو جہاں بھی ہے، میں جانتی ہوں یا نہیں جانتی، اور جو دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں اللہ ان سب کی قبروں کو روشن رکھے۔ چلے سب پڑھ کے ان کو ہدیہ کر دیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدینا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین آمین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یا اللہ، یہ میں نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نے یہ ان کو تحفہ کیا، میں نے ان کے ازواج مطہرات، ان کی آل اولاد، صحابہ اکرام، خلفائے راشدین، ان کے تابعین، تبع تابعین، اہل بیت، کتب ابطال اولیاء انبیاء، میں نے اپنے والدین، اپنے ننیحال ددیہار سسرال رشتہ دار، اپنے ہمسایوں میں سب کو یہ ہدیہ کیا جو دنیا سے جا چکے ہیں، اور میں نے نبی کی ساری امت جو چلے گئے دنیا سے ان کو ہدیہ کیا، یہ ان کے درجات بلند کرنا، جنت الفردوس میں جگہ دے۔ مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔